बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ज़ेरे बहस में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ौक़ अहमद। नाज़रीन, हम 2025 में दाखिल हो गए हैं बहुत सी उम्मीदों के साथ और बहुत सी यकीन दहानियों के साथ जो कि हुकूमत वक्त ने अवाम के साथ की हैं। 2024 इंतखाबात का साल रहा तो एक गैर मामूली साल भी रहा। तो क्या हमने उसमें गैर मामूली फ़ैसले किए जो 2025 को हमारे लिए मुआशी, सियासी, सिफारती, अमन व अमान और दीगर तमाम शोबों के हवाले से बेहतर कर सकें? बहुत से सवालात हैं जो आप लोग भी सोशल मीडिया पर हमारे इस प्लेटफॉर्म के हवाले से पूछते रहे हैं, जिसमें बहुत से सवालात ये थे कि क्या इमरान खान 2025 में रहा होगा, क्या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब इस साल वज़ीर आज़म की कुर्सी पर कायम रहेंगे, क्योंकि इत्तेहादियों की जानिब से बार बार नाराज़गी का इजहार किया जाता है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब क्या वज़ीर आज़म बन पाएंगे इस साल, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाकायदा तौर पर एक मुहिम चला रही है जिसमें गवर्नर पंजाब की जानिब से गुज़िश्ता दिनों कहा गया कि इस मुल्क के मसाइल का हल बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के पास है, हम उनको वज़ीर आज़म बनवाएंगे। क्या पाकिस्तान के अंदर स्लो इंटरनेट स्पीड बेहतर हो पाएगी 2025 में? क्या अदलिया में जो हमने देखा कि मुख्तलिफ तकसीम थी और ख़ास तौर पर 2024 अदलिया के लिए भी बड़ा अहम साल रहा, ख़त किताबत जारी रही, तो क्या इस साल के अंदर वो उसी तरह कायम रहेगी, खतूत का सिलसिला रहेगा, या हमें कुछ बेहतर तरीके से मामलात होते हुए नज़र आएंगे? मईशत क्या बेहतर होगी? अमन व अमान में कितना फ़र्क आएगा? हमारी जो कोशिशें उसके हवाले से जारी हैं वो कितनी कामयाब होंगी? फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या वो सड़कों पर नजर आएगी या हमें पार्लियामेंट में अपनी सियासत करती नजर आएगी? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब अपोजिशन में होती है तो हमने देखा 2013 के बाद कि वो सड़कों की सियासत पर ही ज़्यादा होती है। फिर इसके अलावा एक सिफारती सतह पर ट्रंप इन्फ्लुएंस का जिक्र किया जाता है जब से डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीते हैं, तो उसका क्या असर होगा 2025 में? इससे जुड़े और बहुत से सवालात हैं 2025 के हवाले से, उस पर बात करेंगे प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में। हमारे साथ मौजूद हैं नजम साकिब राव खालिद साहब और साकिब बशीर साहब, तीनों सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मैं नजम साकिब साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा और ये मजमूई तौर पर मैं एक ओवरव्यू आपसे जानना चाहूँगा, ख़ास तौर पर सिफारती, मुआशी, सियासी, इन तमाम सूरत हाल के हवाले से कि हमने 2024 को कैसा गुजारा, ताकि उस मुताबिक हम ये देखें कि 2025 हमारे लिए कैसा होगा। शुक्रिया ज़ौक़। जब नए साल का सूरज चढ़ा तो नाश्ता वाश्ता करके मैं बैठ गया और चैलेंजेस की जो आपने अभी बात की है तो मैंने कुछ 4-5 घंटे गुजारे अपने साथ, तो तकरीबन 184 चैलेंजेस मुझे नज़र आए, जिनमें से कि मुझे उनमें से एक आध भी अगर हो जाए, हम उस पर काबू पा लें तो कमाल हो जाएगा। 184 मेरे नज़दीक सबसे बड़ा चैलेंज जो पाकिस्तान को इस वक्त पेश है, जो कि 2025 में चलेगा, वो ये है कि जितने भी हमारे चैलेंजेस हैं, जो भी चैलेंजेस हैं, चाहे सिफारती महाज पे हैं, मुआशी महाज पे हैं, सिक्योरिटी के एंगल से हैं, अदलिया के हैं, जितने भी हमारे पास हैं, क्या हम में से कोई साहिब इक़्तिदार शख्स ख़ास तौर पे या कोई सियासी पार्टी या मुक़्तदरा इन मसाइल को, इन चैलेंजेस को एड्रेस करने का इरादा भी रखता है कि नहीं? ये है मेरे नज़दीक चैलेंज नंबर 1। उसके बाद मैं कुछ 3-4 चैलेंजेस का जिक्र करूंगा जो कि दिहाइयों से पड़े हुए हैं और उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा। और आप यकीन कर लीजिए कि इस वक्त जो है ना, अगर आप किसी से भी पूछें, किसी मईशतदान से पूछे, किसी सिक्योरिटी एक्सपर्ट से पूछे, किसी डिप्लोमेट से पूछे, वो इन बातों का जिक्र ही नहीं करेगा। और मेरे नज़दीक ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के चैलेंजेस हैं। नंबर 1 है बढ़ती हुई आबादी और सिमटती हुई ज़मीन। ये सबसे बड़ा चैलेंज है जो 2025 में भी रहेगा, जिस तरह 2024 और 2030। दूसरे नंबर पे है आपका सेहत का शोबा। लोग बीमार पड़ते हैं, समझ नहीं आती कहां जाए। तीसरे नंबर पे है आपका तालीम का शोबा, जिसमें यह है कि कुछ समझ नहीं आ रही। वो 2.5 करोड़ बच्चे हम सिर्फ तकरीरें सुन लेते हैं जो 5 से पता नहीं 16 साल के दरमियान स्कूलों से बाहर हैं। तो ये वो 2-3 मसाइल हैं जो मेरे नज़दीक सबसे बड़े चैलेंजेस हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन किसी का इनकी तरफ कोई किसी किस्म का ध्यान नहीं। अब आते हैं वो चैलेंजेस जो कि हमें अखबारों में मिलते हैं, लोग बातें करते हैं। जाहिर है दहशत गर्दी हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त।
اور 2025 میں یہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن ساتھ ہی ہمیں اپنے سپہ سالار کو دیکھیں یا اپنے لا انفورسنگ ایجنسیز کو دیکھیں تو وہ بڑی پرعزم دکھائی دیتی ہیں کہ ہم اس پہ قابو پا لیں گے. یہ بڑا چیلنج ہے اور یہ 2025 اور بیونڈ چلے گا. معیشت کی بحالی جو ہے، اڑان پاکستان آ گیا. اڑان پاکستان کی اڑان دیکھنی ہے، دیکھنا ہے کہ سی پیک کو اس دفعہ جو سیکنڈ فیز ہے وہ ہم کر بھی سکتے ہیں کہ نہیں. اور معیشت کی بحالی جو ہے اس کو ہم ایکویٹ کرتے ہیں کہ سٹاک ایکسچینج اب آسمان کی بلندیوں کو چھو رہا ہے، اس کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے. معیشت کی صحیح بحالی جو ہے وہ ہمارا چیلنج نمبر 2 ہوگا اگر آپ اس وقت کی بات کر رہے ہیں. ہمیں تازہ ہوا چاہیے، ہمیں اسموک کا کچھ کرنا پڑے گا، سیلابوں کا کچھ کرنا پڑے گا، اس سلو انٹرنیٹ کا کچھ کرنا پڑے گا، اس وی پی این کا کچھ کرنا پڑے گا، اور ان نوجوان لڑکے لڑکیوں کے مستقبل کو دیکھنا پڑے گا جو کسی بھی طریقے پہ اب پاکستان چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں. سیاسی غیر یقینی صورتحال چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے 2025 میں، اور یہ چلتی رہے گی آخری وقت تک. سوشل میڈیا پر کنٹرول جو ہے وہ کچھ اور بڑھتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے جو کہ حکومت کو بھی ہے اور عوام کو بھی ہے. 26ویں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کی کیا صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے، آئینی بینچز اور سپریم کورٹ میں کیا حساب کتاب ہوتا ہے، یہ بڑا دلچسپ سال رہے گا 2025 کا. SIFC میں FDIs آتی ہیں کہ نہیں آتی، اور دہشت گردی اور یہ اکنامک جو آپ کی ریکوری ہے ان کے درمیان بیلنس کس طرح SIFC کریٹ کرتا ہے، یہ 2025 کا سب سے بڑا چیلنج SIFC کا ہے. فارن پالیسی میں ہم دیکھیں گے کہ ابراہم ایکارڈ 2 آئے گا. جو ہی غزہ کی صورتحال ہوتی ہے ٹھیک، ادھر ہم دیکھ رہے ہیں سیریا جو ہے وہ سبڈیو کر دیا گیا، لبنان ویسے ہی گیا ہوا ہے، اس طرف سے یمن کی صورتحال، یہ سارا کچھ تو لگتا یہی ہے کہ اسرائیل اس سال کے آخر تک یقیناً اپنی حیثیت جو اس نے برقرار رکھنی تھی یا قائم کرنی تھی وہ کر لے گا. اس کے بعد ابراہم 2 ایکارڈ آنے کی امید ہے. اور پاکستان کا چیلنج یہ ہوگا کہ اگر سعودی عربیہ اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو پاکستان نے کیا کرنا ہے. یہ فارن پالیسی کے جو بڑے بڑے چیلنجز ہیں اس میں ایک یہ ہے. 2022 میں نیشنل سیکیورٹی پالیسی آئی تھی، اس کا کچھ پتہ نہیں ہے وہ کہاں گئی. اسی میں ہی پاکستان کی فارن پالیسی تھی، ہم نے صرف اس کے 68 پیجز دیکھے، اس کے بعد کچھ پتہ نہیں ہے. تو چیلنج یہ ہے کہ فارن پالیسی کے بارے میں بات کرنی ہے، فارن پالیسی بتانا ہے کہ اس طرح سے ان خطوط پہ استوار ہوگی. افغانستان، امریکہ اور انڈیا یہ آپ کو پرابلمز دیتے رہیں گے، اور اگر ٹرمپ کے 20 جنوری کے بعد کی صورتحال ہے تو وہ تو گرین لینڈ اور پتہ نہیں کینیڈا کو آپ وہ یعنی ضم کر رہے ہیں امریکہ میں. پاکستان کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. ابھی جو صورتحال آئی ہے جس میں کہ انہوں نے ہمارے مسل پروگرام پہ جو لگائی ہیں ایک دفعہ پھر سے سینکشن، تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اسی چیلنج میں ایک اور چیلنج ہے کہ چین کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ تعلقات میں بیلنس کریٹ کرنا. میری خواہش ہوگی کہ جو اس وقت حکومت ہے وہ جو جید قسم کے ڈپلومیٹس ہیں جو ریٹائرڈ ہیں اور صبح صبح وہ سیر کرنے جاتے ہیں، شام کو بھی وہ سیر کرتے ہیں، گولف کھیلتے ہیں، ان کو بٹھائیں، ان سے پوچھیں کہ ڈویبل قسم کی کوئی ایسی بات بتائیے جس میں کہ ہم چین سے تعلقات بہتر ہوں لیکن امریکہ کے بھی مس گیونگ جو ہیں وہ دور ہوں. جی، روس سے بڑھتی ہوئی دوستی تھوڑی سی اور بڑھے گی، اور یہ ایک اور چیلنج ہوگا کیونکہ روس جو ہے وہ اینٹی US ہے. یہ بھی ایک فارن پالیسی کا چیلنج ہے. دنیا کو دہشت گردی کی طرف توجہ مبذول کرانی ہے. یہ میری اس وقت کی آخری باتوں میں سے ایک بات ہے. دہشت گردی ادھر موجود ہے لیکن دنیا کو پڑی بھی نہیں ہے، اور خاص طور پہ ویسٹرن پاورز کو کچھ نہیں اس وقت اس کا پتہ. ان کے نزدیک سارا کچھ اس وقت مشرق وسطیٰ میں آ گیا ہے. تو کس طریقے سے بتایا جائے دنیا کو اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور یورپین یونین اور نیٹو کو کہ یہ مصیبت جو آپ ڈال کے گئے تھے ادھر، یہ اب ہمارے گلے پڑی ہوئی ہے، اس پہ توجہ ان کی مبذول کروانی ہے، اور اپنی جو اسٹریٹجک آپ کی یعنی صورتحال ہے اس کی امپورٹنس کو ویلیو میں بدلنا ہے. چیلنجز سب کو معلوم ہے، سوال یہ ہے کہ تیار ہیں کہ نہیں. مجھ سے پوچھیں گے اس وقت کی آخری بات، آپ صرف 2 کام کر لیجئے 2025 میں. میں پھر سے کہہ رہا ہوں صرف 2 کام کر لیجئے 2025 میں تو 2026 آنورڈ آپ کا روشن مستقبل نظر آنا شروع ہوگا. نمبر 1، غریب آدمی کو دیکھ لیجئے کہ اس کے گھر کا کرایہ، اس کے گیس اور بجلی کا بل اور اس کے بچوں کی تعلیم پہ جو خرچہ آتا ہے، اس کے بعد وہ باورچی خانے میں 3 وقت کا کھانا بنا سکتا ہے کہ نہیں، یہ کر لیجئے. اور دوسرا،
सियासी जो गैर यकीनी सूरत हाल है उसका कोई ऐसा हल निकालिए कि जो बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, जो बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, वो कहे कि हाँ भाई अब ठीक है। लिहाजा क्या नतीजा निकला? उम्मीद करते हैं कि 2025 जो है वो इलेक्शन का साल होगा। राव खालिद साहब, ये नाजुक दौर से गुजर रहा है, हम हमेशा ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हमारे सियासतदान, हमें उनसे सुनने को मिलता है और हम जब से मैंने होश संभाला तब से सुन रहे हैं। तो 2025 भी एक क्या नाजुक साल रहेगा? और ये भी बताइएगा क्योंकि सियासी इस्तेहकाम का जहाँ पर जिक्र हुआ उसमें 3 जमातें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, नून लीग और पीपल्स पार्टी, इस साल में क्या किरदार रहेगा तीनों का? देखिए, बहुत से बुनियादी बातों का जिक्र किया नजमुल साकिब साहब ने। मेरे हिसाब से जो 2025 में 5 चैलेंजेस जो बड़े ऑब्वियस हैं और नज़र आ रहे हैं, कंटिन्यूसली हैं और चले जा रहे हैं, उसमें आपका दहशतगर्दी, अमन व अमान और इंतहा पसंदी है, ये जारी है। आपके सियासी अदम इस्तेहकाम जारी है। आपके बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात, उसमें मैं इंडिया का तो ऑब्वियस है, हमें पता है क्या है, लेकिन जो हमारे दोस्त ममालिक हैं या जिनसे हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे, जिनकी हमने बड़ी हेल्प की, उन्होंने हमारी बड़ी हेल्प की, चीन, अफ़गानिस्तान और अमेरिका, वो बहुत बड़ा चैलेंज है। हमारे ताल्लुकात एज पे हैं एक तरह से तीनों के साथ। तीसरा आपका आ जाता है जो इकॉनमी से भी किसी हद तक लिंक है, लेकिन उसकी सियासी वजूहत ज़्यादा है, वो है आपके जो इंटरनेट है, AI है, कह लें कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के चीज़ें हैं, वो बहुत बड़ा डेंट डाल रही हैं हर लिहाज से। ना सिर्फ ये कि आपको इकनॉमिकली, अदरवाइज़ भी आपको दूसरी महज़ब दुनिया में और मॉडर्न दुनिया में आपको एक बैकवर्ड स्टोन एज वाला मुल्क बनाया जा रहा है। और आखिरी सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो इंसाफ और जमहूरियत। तो उसकी वजह से हुआ ये है कि पिछले साल एक इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, जो इकोनॉमिस्ट एक मैगज़ीन है, उसने जो सारे स्टैंडर्ड वो करता है स्टडी मुख्तलिफ मुल्कों की, पाकिस्तान को उसने एक अथॉरिटेरियन रिजीम डिक्लेयर कर दिया उसमें। अब है नहीं है ये तो पाकिस्तान ने फैसला करना है, पाकिस्तान के अवाम ने फैसला करना है। तो ये चीज़ें, और ये होता कहाँ से है ये अथॉरिटेरियन रिजीम? अगर यहाँ तक हम पहुँचे हैं तो ये 60 साल से जो सियासतदान गुत्थम गुत्था है आपस में, जिसके वजह से मुल्क 2 लख्त भी हो गया, वो आज तक उसी लड़ाई में, एक दूसरे को कुचलने में, एक दूसरे को ख़त्म करने में, एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात बनाने में, एक दूसरे को जेल में डालने में, उस पर लगे हुए हैं। ये मसला अगर हम हल कर लें, अगर आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप अपनी पार्टी या अपने ज़ाती चीज़ों से हट के मुल्क के बारे में सोचना शुरू कर दे, अवाम के बारे में सोचना शुरू कर दे, तो ये तकरीबन जितने मसाइल मैंने बयान किए हैं, 1-2 के अलावा तकरीबन सारे हम उसको हल कर सकते हैं। टेररिज्म जो है उसमें बुनियादी तौर पे बहुत बड़ी सपोर्ट अवाम की और पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ की नहीं होगी, और इंतहा पसंदी ख़त्म करने में वो आप नहीं कर सकते उसको। सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म होगा, आपकी इकॉनमी पे नेचुरली मुस्बत असर पड़ेगा, वाइब्स जो जाएंगी, जो मैसेजेस जाएंगे अक्रॉस, वो उससे फ़र्क पड़ेगा। आपके बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में बहुत जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, चीन जहाँ जहाँ काम कर रहे थे, यहाँ पे चीनी इंजीनियर्स पे जो हमले हुए हैं, उसके बाद एक बहुत सीरियस इशू ये बन चुका है। तो उस पर हमें बहुत सीरियसली दहशतगर्दी से रिलेटेड है, क्योंकि इससे ज़रूरत है। सियासी जो इंटरनेट की मैंने बात की, उसकी भी सियासी वजूहत ज़्यादा है। स्लो है या नहीं चल रहा, या कोई चीज़ें बंद हो जाती हैं, ट्विटर नहीं चलता, कोई तकनीकी वजह नहीं है उसकी। कोई केबल शेबल कट भी जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 19-20 के फ़र्क से 3-4 केबल जारी होती हैं हर मुल्क में, तो उसमें किसी आप स्विच ओवर कर सकते हैं। अब फिर आपके पास, अब तो एलन मस्क ने ऐसा हल दे दिया है, आप उसको सेटेलाइट के ज़रिए कर सकते हैं, केबल का ख़त्म हो जाएगा, मछलियों के मसाइल भी कम हो जाएंगे और हमारे मसाइल भी कम हो जाएंगे। तो ये बुनियादी तौर पे करने की ज़रूरत है। तो बहुत जो बुनियादी चीज़ है, बुनियादी चैलेंज जो है, वो है सियासी मंजरनामा कैसा बनता है हमारा 2025 में। उस पे डिपेंड करता है। अगर तो हम वही जो 60 साल से लगे हुए हैं, एक दूसरे के गिरेबान पकड़ के झटके देने और एक दूसरे को ख़त्म करने के चक्कर में लगे हुए हैं, तो फिर तो कोई मुझे उम्मीद नहीं है। फिर आप जो मर्जी डॉलरों के ढेर भी लगा लें, यहाँ पे कुछ नहीं होगा, ये फिर ख़राबी की तरफ जाएंगी चीज़ें। अगर ये इसमें थोड़ा सा सैनिटी प्रिवेल करती है, को अक्ल के होश के नाखून लेते हैं हमारे सियासतदान, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप, मुल्क और कौम के हवाले से कोई थोड़ा सा सोचना शुरू करते हैं, तो मेरा ख्याल है कि हम 2025 में सुरखरू हो सकते हैं।
साकिब रशीद साहब, अदलिया का भी जिक्र किया, सियासत का जिक्र हुआ अभी अदलिया के हवाले से, क्योंकि 2024 बड़ा ही अहम रहा है। उसमें 26वीं आईनी तरमीम और उसके बाद फिर अदलिया का एक डिफरेंट किरदार उसमें आया, आईनी बेंचेस बन गए हैं। तो 2025 में क्या क्या तब्दीलियां आ सकती हैं? क्योंकि 2024 में तो हमने बहुत सी तब्दीलियां देखी। हमने देखा कि 3 रुकनी बेंच भी बना जो देखेगा कि ये फैसला कौन करेगा, कौन सा केस किधर लगेगा। फिर आईनी मामलात के हवाले से आईनी बेंच बन गया। तो 2025 में क्या कोई सरप्राइजेज हैं हमारे लिए? बिल्कुल, 2025 भी 2024 की तरह मुझे ऐसे लगता है कि अदालती महाज गर्म होगा। अभी दरमियान में जब 26वीं तरमीम आई है 21 अक्टूबर को, तो तब से लेकर अब तक चीज़ें जो है नॉर्मल चल रही हैं। लेकिन 26वीं तरमीम के बाद अदलिया का जो चेहरा है वो अब ये समझें अब मुकम्मल तौर पर एक बदल चुका है। उसमें एग्जेक्टिव का कंट्रोल बहुत ज़्यादा आ चुका है। जस्टिस मंसूर अली शाह के खतूत आए हैं 2 हफ्ते कबल, तो उन्होंने इस चीज़ की निशानदेही की कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो वहाँ पे मेजॉरिटी है, अक्सरियत है एग्जेक्टिव की, तो उसकी वजह उन्होंने ये कहा कि जो जजेस की तैनाती होनी है उस मामले को उसमें रूल्स बनाना और उसमें उनकी कॉम्पिटेंसी देखना, उनकी काबिलियत, उनके हर एंगल को देखना जो है वो ज़रूरी है। ये ऐसा ना हो कि पॉलिटिकली अपॉइंटीज आ जाएं कहाँ पे, अदलिया में। तो ये एक बड़ा ही बहुत बड़ा चैलेंज इस लिहाज से होगा कि ये साल के शुरू में ही तकरीबन 38 जज लगने हैं तमाम हाई कोर्ट्स में। इससे कबल कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 होते थे, 6 जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में कभी लग गए कभी, लेकिन एक ही दफ़ा बल्क में 38 जज, हाई कोर्ट के 38 जज जो है वो एक बहुत उसमें माना रखते हैं और उसका असर जो है वो होगा। और जो लिस्टें आई हैं वो लिस्टें भी देखकर उसमें पता चलता है कि कोई एफिलिएशंस भी हैं, पॉलिटिकल सियासी जो एफिलिएशंस हैं वो हमें नज़र आ रही हैं। वो इनफरादी शख्सियात जो है उनके साथ है या इज्तिमाई तौर पर पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ है, वो भी नज़र आ रही हैं। मसला उनकी उसको एफिलिएशन से ज़्यादा ये है कि जितने भी लोग लगाए जाएं उनकी काबिलियत जो है वो ज़रूरी देखी जाए। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि जजेस कैसे तैनात होने हैं, ये 2025 में आपको नजर आएगा। और जो जजेस तैनात होंगे फिर उसके असरात भी हमें जो है वो नजर आएंगे। और दूसरा जो चैलेंज है वो है 26वीं तरमीम चैलेंज हुई है। अब ये बरकरार रहेगी या नहीं रहेगी, या आधी बरकरार रहेगी और आधी को छेड़ा जाएगा, या पूरी बरकरार रहेगी, ये 2025 में ये तय हो जाएगा कि 26वीं आईनी तरमीम का क्या होना है। क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे तक अगर देखें तो हर जगह पे चीज़ें बहुत ज़्यादा नॉर्मल सतह पर चली गई हैं। ऐसे लगता है कि एग्जेक्टिव से रिलेटेड जो केसेस हैं वो भी अब एग्जेक्टिव ही तय करेगा कि उसमें बेंचेस, कॉन्स्टिट्यूशनल जो बेंचेस बनने हैं हाई कोर्ट्स में, तो वो बेंचेस कौन कौन से होंगे, कौन कौन से जजेस होंगे। सिंध हाई कोर्ट का आपने देखा कि पहले 8 जजेस को माइनस करके 9वें जज को जो आईनी बेंच है उनका हेड बनाया गया, मतलब जिसकी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी मुखालफत की थी और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने भी। इसके बावजूद पहले टॉप के सीनियर 8 जजेस को जो उनको आईनी बेंच में नहीं रखा गया। तो ये एक अलग से सवालात उठते हैं जो हम पहले दिन से जिसकी निशानदेही कर रहे थे। तो ये भी एक जो है वो चैलेंज रहेगा इसी दौरान। और साथ ही साथ जो सियासी महाज है वो भी जुड़ा हुआ है। अदालती जितनी भी तब्दीलियां आ रही हैं इसके साथ जो है वो जुड़ा हुआ है। क्योंकि अगर सियासी महाज को आप देखें तो बहुत सारे केसेस हैं जो पॉलिटिकल, मतलब पीटीआई के जो केसेस हैं इमरान खान साहब के, उनकी टॉप की लीडरशिप पे, और जो उनके वर्कर्स हैं, 9 मई के केसेस के फैसले इसी साल होंगे 2025 में। अब देखना यह है कि 2025 में 9 मई के केसेस में क्या कन्विक्शंस होती हैं या 9 मई पे माफी मांगी जाती है या क्या होगा, ये देखने वाली बात होगी। तो ये अदालत के साथ साथ वो जुड़ा हुआ है। और वो केसेस जो है अगर केसेस खत्म होते हैं तो फिर आपको मुल्क में या तो अगर तो केसेस किसी सेटलमेंट के तहत मुज़ाकरात के नतीजे में कोई चीज़ें तय हो गई, अगर कोई ऐसा वो आप क्या कह सकते हैं कि मिसाक़े जमहूरियत तो नहीं लेकिन एक मुज़ाकरात की टेबल पर जिस तरह हुकूमत और जो अपोजिशन है या पीटीआई उसके दरमियान मुज़ाकरात चल रहे हैं, चीज़ें तय हो जाती हैं और उसके तय होने के बाद ये सारे बाहर आते हैं, तो फिर तो मुल्क में आप तवक्को कर सकते हैं कि इस्तेहकाम आएगा।
ठहराव आएगा, एहतजाज, प्रोटेस्ट, इसमें कमी आएगी और जो पार्लियामेंट का फोरम है पीटीआई हो सकता है उस फोरम पे आ जाए। लेकिन अगर वो सारे जो है वो अदालतों के जरिए ही आगे यानी ये इंटरलिंक्ड है। एक ब्रेक की तरफ चलते हैं साकिब, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर इसी चीज को डिस्कस करते हैं कि ये जो इस वक्त मुज़ाकरात की बात हो रही है और फिर 190 मिलियन पाउंड का जो फैसला है वो भी एक बार फिर मौखर हो गया है, तो मुज़ाकरात कहाँ तक पहुँचे, किसकी क्या डिमांड्स आई हैं, क्योंकि रिटर्न अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आई। तो फिर हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और हुकूमत और उनके इत्तेहादियों के लीडर्स की जानिब से भी अपने अपने मुतालिबात सामने लाए गए हैं। कौन क्या चाह रहा है उस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। हुकूमत और अपोजिशन इस वक्त एक मेज़ पर बैठे हैं, 2 बैठकें हो चुकी हैं और गुज़िश्ता इतवार को भी हमने ये डिस्कस किया 190 मिलियन पाउंड के हवाले से, उससे एक हफ़्ता पहले जब ये मौखर हुआ था दिसंबर में, और आज भी ये कहा जा रहा था कि कल फैसला आ जाएगा, लेकिन कुछ देर कबल ये पता लगा कि ये फिर एक बार फिर मौखर हो गया है। अब क्योंकि रिटर्न तौर पर हुकूमत चाह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपने मुतालिबात हैं वो लेकर आए, इमरान खान से डिस्कस करके लाने हैं, मुलाकात की भी उनसे इजाज़त दी जाती है, तो वो रिटर्न तौर पर लेकर आए और उसके बाद फिर उनको आगे बढ़ाया जाए, देखा जाए कि हुकूमत क्या कर सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दूसरी बैठक में ये रिटर्न तौर पर देने थे लेकिन नहीं दिए। जब तक तहरीरी तौर पर नहीं आ जाते हमें हतमी तौर पर नहीं मालूम होता, लेकिन जो ज़राए और मुख्तलिफ लोगों के बयानात से पता लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाह रही है कि इमरान खान की या तो मुकम्मल रिहाई हो या उनको बनी गाला नहीं केपी के मुंतकिल कर दिया जाए, जबकि हुकूमत की जानिब से ऐसा तासुर कुछ लोगों के बयानात से मिलता है कि वो बनी गाला नज़रबंद करने के हक़ में हैं। तो कुछ इस तरह के मुज़ाकरात चल रहे हैं और फिर हम देख रहे हैं कि बुशरा बीबी की रिहाई हुई तो कहा गया कि कहीं ना कहीं ये बात चलना शुरू हो गई है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, और वहाँ से ये बात शुरू हुई। फिर हमने देखा कि बुशरा बीबी की ज़मानत भी हुई है, उसके बाद मुख्तलिफ केसेस के हवाले से फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान थे उनकी ज़मानतें हुई हैं, 9 मई के हवाले से जो मुजरिमान थे उनकी सज़ा माफ़ हुई है कुछ की, जो उन्होंने अपील की हुई थी राहम की। तो अब ये तमाम तर मंजरनामा हमें क्या दिखा रहा है, और 190 मिलियन पाउंड क्या वाकई ही ये फैसला मुज़ाकरात से मशरूत और उसकी वजह से ये बार बार ताख़ीर का शिकार हो रहा है, ये जान लेते हैं। राव साहब, अब क्या अखज़ किया जाए इससे, क्योंकि ये फैसला आना था और ये वो वाहिद केस है जिसके हवाले से कहा जा रहा था कि बाकी सब केसेस में कहा गया कि बड़ी जल्दबाजी की गई है। इसका तकरीबन 1 साल तक ट्रायल हुआ और गवाह पेश हुए, फिर इसका कहा जा रहा था कि एक ऐसा फैसला आएगा जो शायद रिवर्स ना हो सके। तो ये क्या इस फैसले का ना आना, ये मुज़ाकरात में जो दोनों जमातें हैं या हुकूमत और अपोजिशन बैठी हुई है, ये वजह है या कोई और वजह हो सकती है? देखिए, इसकी एक तासुर तो दिया जा रहा है कि जैसे शायद कोई डील हो रही है और ये हुकूमत को फेवर करती है ये चीज़, अगर ये तासुर ज़ोर पकड़े कि कोई डील हो रही है जिसकी वजह से फ़ैसले में ताख़ीर की जा रही है। और सारा हमारे यहाँ 60 साल से यही मसला है कि एक दूसरे की बारियाँ लगी हुई हैं, एक हुकूमत में दूसरे को रगड़ा देना शुरू कर देता है, दूसरा हुकूमत में आता है उसको रगड़ा देना शुरू कर देता है। जब तक ये विशियस सर्कल टूटेगा नहीं, ये बात आगे नहीं चलेगी। इमरान खान साहब की जहाँ तक बात है, उनके सजाएं हुई हैं, उनकी ज़मानतें हुई पड़ी हैं, हर केस में इसमें होगी, रिहा हो जाएंगे ज़मानत पे, फिर इसमें भी ज़मानत उनको मिल जाएगी, तो इससे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता। और नहीं राव साहब, जिस तरह काबीना से इमरान खान ने अपनी काबीना से पास करवाया वो सब कुछ, वो भी तो एक बुनियाद है। पास नहीं हुआ वो, खैर वो बड़ी लंबी बहस हो जाएगी उसके ऊपर। दैट इज़ समथिंग नॉन डिस्क्लोजर का, यूके की डिमांड थी नॉन डिस्क्लोजर की, एनसीए की, कि ये हम कर रहे हैं तो आप नॉन डिस्क्लोजर को प्लीज़ डिस्क्लोज नहीं कीजिएगा। और उसी में ये लिखा हुआ है कि अगर अदालत चाहे तो इसको डिस्क्लोज कर सकती है, तो डिस्क्लोज भी हो जाता है, वो मंगवा के देख ले अदालत, कौन सा इतना मसला है। ये बहुत आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट आउट किया, अदालत ने वो भी मंगा के नहीं देखा कि जो कैबिनेट में जो कुछ हुआ है वो कागज़ ही मंगवा के देख लेती, क्योंकि अदालत खोल सकती है उसको कि उसमें कौन सा फैसला ऐसा हुआ है, कौन सी ऐसी सीक्रेसी उसमें रखी गई है, तो वो पता चल जाना था उसमें भी। तो बहरहाल गंभीर सूरत हाल है इसमें। जहाँ तक बात है मुज़ाकरात की, तो तहरीरी तौर पे देने का ना कोई वादा हुआ था ना कोई बात हुई थी, ये भी गलत इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है हुकूमत की तरफ से। 2 मुतालबात है उनके, सुबह से शाम वो दोहरा रहे हैं, बाकी सबसे पीछे हटे हुए हैं कम से कम गवर्नमेंट से मुज़ाकरात में। एक है 26 नवंबर और 9 मई पे कमीशन, जुडिशल कमीशन, और एक सियासी असीरान की रिहाई जो ये 26 नवंबर में पकड़े हुए हैं
کہ پہلے کے ہیں جو جن کے بیل بنتی ہے، یا وہ 2 ٹوٹل مطالبات، اس کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں کر رہے وہ. تو اگر یہ سمجھ نہیں آ رہی حکومت کو، کاغذ پہ لکھ کے دینے سے کیسے سمجھ آ جائے گی؟ پھر بات یہ کہ یہ ایسے ہی وہ پانی میں مدانی ڈالی ہوئی ہے تو اس پہ گڑبڑ کرنے کی کوشش ہے. اصل جو مسئلہ ہے، جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ ان ساری سچویشن کے نتیجے میں عمران خان نے باہر آنا ہے. وہ پوائنٹ ہے، اس کو ایڈریس نہیں کیا جا پا رہا. اس کو کس طرح سے ٹیکل کیا جائے؟ آبویسلی اس نے میدان میں آنا ہے. اس نے اپنے 2 سال سے، عمران خان کو تو بولنے کا شوق ہی بہت ہے، 2 سال سے وہ تقریباً خاموش ہی ہیں، تو منظر عام پہ آگے تو وہ کیا خاموش رہیں گے؟ یہ بنیادی مسئلہ ہے، اور یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ وہ باہر آ کے کیا بات کریں گے، کس قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں گے. جیل میں رہتے ہوئے انہوں نے جس قسم کا کام کیا ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں تو خطرات تو بہت ہے سیاسی طور پہ حکومت کو، کہ باہر آنے کے بعد وہ کس طرح سے اس سارے صورتحال میں اوورال کس طرح سے وہ ماحول اس وقت وہ ہوگا. اور حکومت کو اگر یقین دہانی کرا بھی دیں عمران خان صاحب کہ ہم آپ کو اگلے 2-3 سال کچھ نہیں کہیں گے، تو ان کے باہر آنے سے اتنی حکومت کے اندر انسٹیبلٹی اور پینک کریٹ ہو جائے نا کہ شاید وہ خود ہی بھاگنے میں تیار نہ ہو جائیں. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بنیادی مسئلہ یہ ہے، اور اس کی وجہ سے سارا کچھ پھنسا پڑا ہے. جس دن یہ معاملہ طے پا گئے، اور جو میرا خیال ہے حکومت کی ٹرم پہ نہیں طے پائیں گے کبھی بھی، کبھی عمران خان صاحب خاموش نہیں بیٹھیں گے، نہ وہ کے پی پہ جا کے بیٹھیں گے، نہ وہ نظر بند گھر پہ ہونا پسند کریں گے. وہ تو پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ مجھے اور جیل میں رکھ لو. اور اس کے اوپر 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے، اور یہ سارے ان کے رہنما کہہ چکے ہیں، بار بار کہہ چکے ہیں کہ اگر کامیاب نہیں ہوتے تو ہم پھر سڑکوں پہ ہوں گے. تو یہ پھر ہم اسی چکر میں 2024 جیسے گزرا ہے، 2025 بھی پھر اسی طرح گزرے گا. تو یہ معاملہ ٹھیک ہونے کی طرف نہیں جائیں گے کبھی بھی. اچھا نجم ثاقب صاحب، ایک تاثر میں نے ایک جگہ سنا، وہ یہ تھا کہ نواز شریف صاحب ایگری ہو گئے ہیں کہ سیاسی نظام کو سیاست کے ذریعے اب چلانا ہوگا، اس لیے وہ یہ جو خدشے راؤ صاحب نے ذکر کیا وہ اس کو بھی فیس کرنے کے لیے تیار ہیں کہ ہم ایک انتخابات کے اندر جائیں گے، اس کا ذرا طریقہ کار طے کر لیا جائے. کیا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ اور دوسرا، ریٹن معاہدے کا مقصد یہی لگتا ہے جو حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ کوئی ضمانت ہو، تاکہ کوئی ریٹن طور پر سامنے ہو کہ آگے سیاسی استحکام کے لیے کیا ضروری ہے، کیونکہ وہ ہماری معیشت کے لیے بہت اہم ہے. تو اس لیے ریٹن طور پر وہ چاہتے ہیں تاکہ کل پاکستان تحریک انصاف اس پر قائم رہے، عمران خان یہ نہ کہیں کہ یہ بات تو میں نے نہیں کی تھی. پہلے تو نواز شریف صاحب کے بارے میں جو آپ نے کہا ہے اس کے بارے میں ایک فکرے میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے وزیر اعظم بننا تھا، وہ نہیں بن سکے. بیٹیا وزیر اعلیٰ بن گئی، بھائی وزیر اعظم بن گیا. اس کے بعد سے یوں سمجھیے کہ وقتی طور پہ وہ سیاست سے دست بردار ہے، لہٰذا ان کو ہم نہیں چھیڑتے، ان کو آپ ایک طرف رکھیں. باقی یہ جو مذاکرات کی بات ہے، اگر آپ کو یاد ہو ذوق، تو جب یہ شروع نہیں ہوئے تھے تو ہم نے اسی پلیٹ فارم سے بات کی تھی، کافی ساری چیزیں تجزیہ کرنے کے بعد، کہ 0 کو 0 سے ضرب دیں تو حاصل 0 لگتا ہے، آتا 0 ہی ہے. اور وہی صورتحال ہے کہ آج جو ہے وہ عرفان صدیقی صاحب، سینیٹر عرفان صدیقی صاحب، یعنی بڑے ہمارے معتبر سیاستدان ہیں اور بڑا دماغ ہے ان کا. انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھے. اس کے ساتھ ہی دوسری طرف سے تھریٹس آنے شروع ہو گئے ہیں کہ ہم یہ کمیٹیاں جو ہیں وہ یعنی بالکل ڈیزالو کر دیں گے، ہمیں بلا تعطل ملنے دیا جائے خان کے ساتھ، وغیرہ وغیرہ. تو یہ ہم ابھی بھی قائم ہیں اس پہ کہ یہ مذاکرات، تو ان کا نتیجہ جو نکلنا تھا وہ ہم نے مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی بتا دیا تھا. اور اس بات کو پورا ہونے میں ہمیں کوئی خوشی نہیں ہے، کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ کسی بھی ایک مسئلے کا حل اس میں سے نہیں نکلنا تھا، یہ صرف وقت ضائع ہوا ہے. ہم ان مذاکرات کی بات کر رہے ہیں اس وقت جو کہ ہمیں رپورٹ ہو رہے ہیں. وہ جو رپورٹ نہیں ہو رہے مذاکرات، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کیا ہو رہا ہے. اور وہ جو نہیں ہو رہے، جس کا ہمیں نہیں پتا، ابھی تک کی تاریخ پاکستان کی دیکھیں تو اصل فیصلے وہیں پہ ہی ہوتے ہیں. یہ جو مذاکرات ہیں یہ کس قسم کے مذاکرات ہیں؟ اب سوال یہاں پہ ایک بڑا اہم یہ پیدا ہوتا ہے ذوق، کہ اگر حکومت کو ان مذاکرات کے لا حاصل ہونے کا یقین تھا، پی ٹی آئی کو پتا تھا کہ حکومت نہ خان کو باہر لائے گی، نہ جوڈیشل کمیشن بنا سکتی ہے، بلکہ وہ فیصلے بھی نہیں سنا سکتی، جس طرح کہ یہ 190 ملین یعنی جو پاؤنڈ کا فیصلہ ہے. تو پی ٹی آئی کیوں بیٹھی، اب حکومت کیوں بیٹھی؟
اس میں وضاحت سے تو میں بتانا چاہوں گا، لیکن یہ کہ ٹائم آپ کا ہوتا ہے محدود. جی حکومت احتجاجوں سے تنگ تھی، حکومت کو بریدنگ سپیس چاہیے تھی، اور حکومت نے یہ بتانا تھا کہ دیکھیے ہم بات چیت کر رہے ہیں. دوسری طرف اتمام حجت تھا پی ٹی آئی کی طرف سے کہ کل کو یہ نہ کہیں، نتیجہ تو صفر نکلنا ہے، کل کو یہ نہ کہیں کہ جی ہم تو بیٹھے ہی نہیں تھے. تو انہوں نے اپنے اصولوں پہ سودا کر کے ایک ایسی حکومت کے ساتھ وہ بیٹھے جو کہتے ہیں جی فارم 47 کی ہے. دونوں طرف سے چونکہ سنجیدگی نہیں تھی، لہٰذا مذاکرات کا وہی نتیجہ نکلا جو سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے ہمیں بتا دیا. آئندہ بھی یہ جو مذاکرات ہیں یہ اسی طرح سے اگر چلتے رہیں گے، تیسرا دور، چوتھا دور، اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ابھی تک مذاکرات اور شکایات یعنی دفتر شکایات میں کوئی فرق ہی نہیں کر سکا. ابھی تک یہ پتہ نہیں چلا کہ یہ مذاکرات ہو رہے ہیں کہ ڈیمانڈز ہے، کوئی یعنی ٹریڈ یونین آئی ہوئی ہے اپنے ڈیمانڈز لے کے. مذاکرات ہوتے ہیں، اس میں ایک ایجنڈا ہوتا ہے. مذاکرات ہوتے ہیں، آپ اس میں ڈسکس کرتے ہیں، آرگیو کرتے ہیں، آرگیومنٹس دیتے ہیں کہ جی یہ چیز ایسی ہے، یہ چیز ایسی ہے. اور اس کے لیے کیا ضروری چیز ہوتی ہے؟ ماحول. وہ ماحول ہی کریٹ نہیں ہوا تو کس قسم کے مذاکرات؟ لہٰذا صفر ضرب صفر ضرب صفر. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. ایک اہم معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کی سلامتی کونسل میں آمد اور مسئلہ کشمیر پر اس پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے، کیونکہ دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں اور 2 سال کے لیے پاکستان غیر مستقل رکن کے طور پر آغاز کر چکا ہے اقوام متحدہ کے اندر. نجم ثاقب صاحب، کیا ایفیکٹس ہوں گے؟ کیا پاکستان اہم ایجنڈے کے حوالے سے جو وہ سلیکشن پروسیس ہوتا ہے یا کس کو ڈسکس کرنا چاہیے ان 2 سالوں کے اندر، کیا اس میں کردار ادا کر سکتا ہے، یا پاکستان کیسے کردار ادا کر سکتا ہے اس میں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ دیکھتے ہیں کہ یہ 15 ممبر ہوتے ہیں یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے. 5 اس کے پرماننٹ ممبر ہیں، چین، روس، امریکہ، برطانیہ، فرانس وغیرہ. 10 اس کے ہوتے ہیں، اور یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے کیونکہ انڈیا اور پاکستان کی اگر آپ بات کریں تو 15 مرتبہ 16 مرتبہ دونوں ملک جو ہیں وہ اس کے نان پرماننٹ ممبر بن چکے ہیں. اور ایک اتنا سا ملک ہے پاناما، 12 دفعہ تو وہ بھی بن چکا ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ جی پاکستان بن گیا، پتہ نہیں یہ کیا ہو گیا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، روٹین کا معاملہ ہے. یہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے. اصل کمال یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ پھر سے ممبر بن گئے ہیں، نان پرماننٹ ممبر یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے. اصل کمال تو یہ ہے کہ آپ نے نیو یارک میں اپنے جو آپ کا پرماننٹ مشن ہے اس میں آپ اتنی دیر سے ہیں، تو سفیر صاحب کشمیر کے بارے میں کیا کیا ہے ابھی تک اس مشن نے؟ مجھے یہ بتائیے گا کہ اور وہ آئے گا ادھر سے، دیکھیے جی ہم نے اس کو زندہ رکھا ہوا ہے. دیکھیے پاکستان کی جہاں تک بات ہے، پاکستان کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے گا جو مین سٹیک ہولڈر ہے نا مسئلہ کشمیر کا، وہ کشمیری دیم سیلز ہیں. یہ مسئلہ انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے، ان کا یہ زندگی موت کا مسئلہ ہے، ان کی آزادی وغیرہ وغیرہ. ہم لوگوں نے اپنی سفارتی اور یہ مورل اور یہ ساری سیاسی جو رکھی ہوئی ہے نا سپورٹ، اس سے ان کو آسرا ہوتا ہے. لیکن ہم نے کچھ خود بھی تو کرنا ہے نا. مثال کے طور پہ ابھی آپ پرماننٹ ممبر بنے ہیں، یعنی نان پرماننٹ ممبر بنے ہیں ایک مرتبہ پھر سے، تو جو پچھلی مرتبہ بنے تھے کم از کم اس سے تھوڑا سا کر کے دکھائیں نا. اقوام متحدہ سے کہیں کہ آپ کی قراردادیں پڑی ہوئی ہیں. یاد رہے کہ مسئلہ کشمیر ابھی بھی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈے پر ہے. ان سے تھوڑا سا جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا ریڈبل یور ایفرٹس، وہ کر کے دکھائیں تاکہ عوام کو آپ کچھ کر کے بھی بتائیں کہ دیکھیں جی 2 سال تک ہم نان پرماننٹ ممبر رہے اور ہم نے جو ہے وہ یہ کیا. ایک دکھ کی بات، اب خوشی کی بات بتاتے ہیں آپ کو. خوشی کی بات یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کو یہ 370 اور 35 سے آتا ہے جی. سپریم کورٹ ادھر کی اس کو ویلیڈیٹ کرتی ہے انڈیا کی، اور اس میں یہ ہے کہ وہ انڈیا کہتا ہے جی اب تو کشمیر ہمارا حصہ بن گیا، وہ جو مقبوضہ کشمیر ہے. آج تک ایز وی سپیک کسی ایک ملک نے بھی اس چیز کی تائید نہیں کی کہ وہ آپ کا بن گیا ہے. آج ایز وی سپیک ابھی بھی وہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈے پر شامل ہے. آج بھی وہاں پہ رہنے والے مقبوضہ کشمیر میں جو کشمیری ہیں
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق کی پامالی تو ہو ہی رہی ہے، ہمارے سیاسی حقوق، ہمارے عدلیہ کے ساتھ ریلیٹڈ حقوق، ہمارے اسکول جانے کے حقوق، ہماری دوائیاں حاصل کرنے کے حقوق سب آپ نے سلب کیے ہوئے ہیں اور وہ ابھی بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی دن اقوام عالم اگر واقعتاً انصاف کرے، اگر واقعتاً ان کو ہیومن رائٹس کا جو ہے انسانی حقوق کا پتہ چلے، تو یقین کر لیجئے گا کہ سب سے پہلے جو 2 مسئلے حل ہوں گے نا، اس میں سے ایک کشمیر کا ہوگا اور ایک فلسطین کا ہوگا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ اقوام عالم اس ڈپلیسٹی کے ساتھ زندہ ہے کہ بات ادھر کرتے ہیں یعنی وہ انسانی حقوق کی، اور ادھر وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں غزہ میں کیا ہو رہا ہے، سیریا میں کیا ہو رہا ہے، کشمیر میں کیا ہو رہا ہے اور فلسطین میں کیا ہو رہا ہے۔ راؤ صاحب، جیسے نجم ثاقب صاحب نے بھی بات کی کہ ماضی میں اس فورم کی کارروائی بڑی رسمی رہی ہے، تو کیسے مؤثر بنایا جا سکتا ہے اس کو؟ مؤثر تو دیکھیں، جو انفلوئنشل ملک ہے وہاں پہ امریکہ خاص طور پہ، ان کی مرضی کے بغیر تو اس کا ایجنڈا بھی نہیں چلتا، تو وہ ظاہر ہے وہ جب تک اس معاملے میں نہیں ہوں گے سارا، آپ کو پتہ ہے انہوں نے پری ایمپٹیو اسٹرائک کا لاء بنا لیا تھا خود ہی یو این کے باہر، اور وہ کہیں بھی کر سکتے تھے پری ایمپٹیو اسٹرائک، یو این کے حالانکہ رولز اجازت نہیں دیتے آپ کو اس طرح سے کسی ملک کی ساورینٹی کو انٹرفیئر کرنے کے یا سبوٹاج کرنے کے، تو وہ امریکہ بہادر نے کر لیا تھا خود ہی، تو وہ جب تک طاقتور ملک ہے وہ وہاں پہ یہ کام نہیں ہو سکا۔ ایک تو آج یوم استصواب رائے ہے، کشمیر منا رہے ہیں اس کو، ہم بھی منا رہے ہیں اس کے ساتھ، وہ مزاحمت جو انہوں نے 1949 میں شروع کی تھی 5 جنوری سے، یو این ریزولوشن جب 5 اکتوبر 1948 سے شروع کی تھی، 5 جنوری کو انڈیا خود لے گیا تھا، تو وہاں پہ ریزولوشن پاس ہوئی تھی جس پہ وہ استصواب رائے سے فیصلے کا طے پایا تھا، اور پھر انڈیا پھر بھاگ گیا تھا۔ یو این سیکورٹی کونسل کا کشمیر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جولائی میں ہمارے پاس اس کی صدارت ہمارے پاس ہوگی، چیئرمین شپ آپ کہہ لیں، تو جو صدر ملک ہوتا ہے وہ اس نے ایجنڈا طے کرنا ہوتا ہے، تو ہم کم از کم اس جو یہ پڑا ہے ایجنڈے میں، آئٹم پڑا ہے ہمارا یو این کے ایجنڈے پہ ہے، اس کو ہم کم از کم اس میں شامل کر سکتے ہیں، اس ایجنڈے کو ترتیب دے کے، اور اس کے کر سکتے، صرف بیان دینے کی عادت اتنی۔ ہمارے جو فوسل سفارتکار ہیں منیر اکرم صاحب، انہوں نے بیان تو دیا ہے کہ کشمیر ایشو پر بات کرتے رہیں گے، لیکن بات کرنا کافی نہیں ہے۔ دوسرا چیلنجز بڑے ہیں جس وقت یہ بنے ہیں، اس وقت آپ کہہ لیں کہ روس یوکرین کا مسئلہ چل رہا ہے، غزہ وار چل رہی ہے، شام اور یمن کی حکومت کے معاملات ہیں، اسرائیل ایران تناؤ ہے، اور آذربائیجان اور ارمینیا کا تناؤ بھی جھگڑا موجود ہے، تو یہ بڑے امپورٹنٹ ایشوز ہیں۔ اور اس کے سب سے بڑھ کے یونائٹڈ نیشنز کی ریفارمز کا ایجنڈا بھی چل رہا ہے، جس میں وہ مستقل ممبر کو بڑھانے کی بات ہو رہی ہے، اور بھارت بڑا زور لگا رہا ہے کہ وہ مستقل ممبرشپ لے لے اس کی، تو اس حوالے سے پاکستان کا اس وقت وہاں پہ ہونا وہ میرا خیال ہے ہمارے کافی سارے چیزوں کو پرپز کو سرو کرے گا۔ ایک اور اس میں پاکستان کو سیٹ ملے گی، وہ آئسس اور القاعدہ کی سینکشن کمیٹی ہے، اس میں بھی چیئر مل گئی ہے پاکستان کو اس کی وجہ سے، جی مل گیا، اور اس میں آپ ٹیررسٹ کو ڈیزگنیٹ کر سکتے ہیں اور ان کے اوپر سینکشنز وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ وہ بھی بہت اہم ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان ان ساری چیزوں کو، اور ہمارے جو خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے اس حوالے سے، اس کو بھی ٹیکل کر سکے، اور جو ہم فیس کر رہے ہیں جن چیزوں کو اس کا بھی بتا سکے، اس کے حوالے سے بھی وہ اپنا انپٹ دے سکتے ہیں وہاں پہ، اور اس چیز کو کافی مؤثر طریقے سے ایڈریس کر سکتے ہیں، کشمیر کے علاوہ دنیا بھر میں جو وہ کر رہے ہیں۔ جی تو ثاقب بشیر صاحب، یہ دنیا بھر میں جو جاری تنازعات ہیں جس کے حوالے سے 2 بڑے اہم کشمیر اور فلسطین کے حوالے سے، تو پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ پاکستان میرا خیال ہے اس کو ہائی لائٹ کر سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک غیر مستقل ممبر کے طور پر جو ماضی میں جو کردار رہا ہے یا جتنا افیکٹو رہا ہے، ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں رہا، تو اب کی بار جو ہے وہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ پاکستان جو ہے وہ نظر آئے گا وہاں پہ۔ ایک تو عالمی امن جو ہے وہ ایجنڈے پر ہوتا ہے، اس طرح مختلف جو تنازعات ہیں دنیا بھر میں، جو جنگیں ہیں ان کو بند کرانے کے حوالے سے، اور انسداد دہشت گردی کے حوالے سے بھی یہ اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر ہوتا ہے، مختلف کمیٹیز ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی پاکستان جو ہے وہ کردار ادا کر سکتا ہے۔
غزہ کی جنگ ہے, یوکرائن روس جو ہے وہ تنازع جو ہے وہ ایک جنگ ہے, وہ معاملہ بھی ہے, اور خاص طور پر پاکستان جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے اس معاملے کو ہائی لائٹ بھی کرنا چاہیے, اور میرے خیال میں کچھ نہ کچھ نظر بھی آنا چاہیے, کیونکہ 5 اگست 2019 کے بعد سے اگر دیکھیں تو پاکستان کی طرف سے بات تو بہت کی جاتی رہی ہے, بیانات بھی بہت آتے رہے ہیں, اور جو جو کشمیریوں کی جدوجہد ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان بھی کیا جاتا ہے, لیکن آپ یہ کہیں کہ ایفیکٹولی کوئی عمل جو ہے وہ ہوا ہو, وہ ہمیں نظر نہیں آیا. شروع میں جب آپ دیکھیں کہ 5 اگست ہوا تھا تو 2019, تو اس وقت کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو ہر جمعہ کو جو احتجاج اور اس قسم کی چیزیں شروع کر دی گئی تھیں, وہ بھی آہستہ آہستہ دھیمے دھیمے چیزیں ختم ہو گئیں. اب جو ہے وہ ایک روٹین ہے, 5 اگست آتا ہے, 5 فروری آتا ہے, یا آج کا دن ہے, تو وہ کشمیریوں کے حوالے سے بیانات جاری ہوتے ہیں اور اس کے بعد بھول جاتے ہیں, پھر سال بھر یہ چیزیں ایسی ہی چلتی رہتی ہیں. تو اب یہی ہم توقع کر سکتے ہیں کہ جو وہاں پہ جو مستقل مندوب ہیں پاکستان کی طرف سے, جو کیس ہے کشمیریوں کا, وہ مربوط اور مضبوط طریقے سے جو ہے پیش کیا جائے, یعنی کنٹینیوٹی کے ساتھ چیزوں کو جو ہے حل کیا جائے. نجم ثاقب صاحب, آج کے سوالات. شکریہ ذوق. ایک ضروری سوال ہے اور ایک غیر ضروری سوال ہے. پہلے ضروری سوال. سننے میں آ رہا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ جو کل آنا تھا پھر سے مؤخر ہو گیا ہے. ضروری سوال یہ ہے کہ کچھ فیصلے اتنے غیر محفوظ ہوتے کیوں ہیں کہ انہیں بار بار محفوظ کرنا پڑتا ہے؟ ٹھیک. آج کا غیر ضروری سوال. خبر ملی ہے کہ ہسپتالوں میں سینیٹیشن ورکرز نے ڈاکٹروں کا کام سنبھال لیا ہے. سینیٹیشن ورکر جو ہے وہ ڈاکٹروں کی جگہ کام کر رہے ہیں. غیر ضروری سوال یہ ہے, وہ ڈاکٹرز جن کا کام سینیٹیشن ورکرز کر رہے ہیں, کیا محکمہ جنگلات میں درخت کاٹ رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی کریانے کی دکان وغیرہ کھولی ہوئی ہے؟ رائٹ. ہمارے ناظرین سوشل میڈیا پر اپنے فیڈ بیک کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.